بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بچوں کو چکناہٹ اور میل کچیل سے پاک کریں، کیونکہ شیطان انہیں سونگتا ہے، پھر بچہ خواب میں ڈرتا ہے اور بے چین ہوتا ہے. محمد قومتی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں.